ایک بزرگ تھے وہ بازار سے گزر رہے تھے تو دیکھا کہ ایک شرابی نشے میں دھت پڑا ہے اور گندی نالی پہ گرا ہوا ہے اور گندا پانی اس کے منہ سے لگ لگ کے جا رہا ہے. انہیں بڑا ترس آیا کہ انسان ہے اور شراب نے اس کا یہ حال کر دیا ہے. اس کو وہاں سے اٹھایا اور احترام انسانیت کی وجہ سے اس کا منہ دھویا اور اس کو گھر کا رستہ دکھایا. خیر وقت گزر گیا. جب شام پڑی, رات گہری ہوئی, سحری کا وقت آیا تو یہ بزرگ مسجد میں تہجد پڑھنے کے لیے گئے تو دیکھا کہ وہاں مصلی پہ پہلے ہی وہ شرابی بیٹھا ہوا تھا. تو حیرت زدہ ہوئے کہ ابھی کل تو میں نے اس کا منہ دھویا ہے. تو حیرت سے وہاں کھڑے ہو کے سوچنے لگے, ہاتھ سے آواز آئی, اے میرے بندے, تو نے اس کا منہ دھو دیا تھا, میں نے اس کا دل دھو دیا. تو کچھ سچے دل سے اس کے حضور آئے. ہم اپنے ظاہر کو صاف کرنا ہے, اندر کو وہ صاف کر دے گا, باطن کو وہ ستھرا کر دے گا, اندر کی غلاستیں اپنے کرم سے وہ دور کرے گا.